دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ کتنی محبتوں سے پہلا سبق پڑھایا، میں کچھ نہ جانتا تھا سب کچھ مجھے سکھایا۔ کتنی محبتوں سے پہلا سبق پڑھایا، میں کچھ نہ جانتا تھا سب کچھ مجھے سکھایا۔ ان پڑھ تھا اور جاہل قابل مجھے بنایا، دنیا کے علم و دانش کا راستہ دکھایا۔